السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ماشاءاللہ میرے بیٹے عبدالحادی نے قرآن مکمل کیا ہے ماشاءاللہ, اور اسی کی خوشی میں ایک چھوٹی سی پارٹی رکھی ہے گھر میں, اور یہ ماشاءاللہ ان کے دوست وغیرہ اور یہ مسجد کے سب بچے امام صاحب وغیرہ ماشاءاللہ انہوں نے شرکت کی ہے. مجھے دلی مسرت دلی خوشی ہے ماشاءاللہ یہ سب آئے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر و احسان کہ اس نے یہ دن دکھایا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا, سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اب ان کا قرآن تو ماشاءاللہ مکمل ہو گیا ہے, اب انہیں انشاءاللہ ترجمے کے ساتھ اور تفسیر کے ساتھ انشاءاللہ قرآن کو سمجھنا ضروری ہے. انشاءاللہ اس کی تو کوشش رہے گی انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کھائیے بیٹا, کھائیے, کھاؤ میرے بیٹا, کھاؤ. میں گلاس پانی دے دوں.